بسم اللہ الرحمن الرحیم. عالم الغیب اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، درود و سلام و محمد و آل محمد کی ذات. انارکلی بازار میں ایک بہت ہی خوبرو جوان خرامہ خرامہ چلا جا رہا تھا کہ اچانک کسی نے اس کے ٹخنوں پہ بہت زور سے ڈنڈا مارا. وہ بلک اٹھا، بڑا زور اور طاقتور شخص تھا کہ اب اس کی خیر نہیں کہ جس نے اس کے گھٹنے پہ ڈنڈا مارا ہے. جیسے اس نے مڑ کے دیکھا تو ایک نابینا شخص تھا. اس کی سوچ بدل گئی کہ اس شخص کی تو آنکھیں نہیں ہیں، اور اپنی درد کو بھول گیا وہ. اور اس نے اس شخص کو سے اظہار محبت کیا اور اسے بھیڑ میں سے پکڑ کے اس کے منزل تک اسے پہنچا دیا. اور اس کے بعد اس نے بڑی خوشی محسوس کی کہ میں نے ایک نبینے کو ایک اچھی جگہ پہنچا دیا. تو ہماری پاکستانی قوم کی مثال بھی اس سے ملتی جلتی ہے. پاکستان کو بنے ہوئے 70 سال ہو گئے ہیں. پانی زندگی ہے اور زندگی ہی پانی ہے. 70 سال سے نا حل ہونے والا مسئلہ ہمارے چیف جسٹس جناب ثاقب نثار صاحب نے اس کو حل کیا اور اس کا ایکشن لیا. میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنی عدلیہ کو. یہ کام سیاستدانوں کے کرنے والے ہیں، عدلیہ کے کرنے والے نہیں ہیں. جب سیاستدان اپنا کام نہیں کرتے تو مجبوراً وہ کام عدلیہ کو کرنے پڑتے ہیں، اور جو کام نہ کرے کوئی اور تو پھر فوج کو کرنے پڑتے ہیں. ہمارے ملک میں آج کل یہی 70 سال سے کھیل تماشا ہو رہا ہے. ہمارے ملک میں 5 مارشلہ لگے اور ابھی 2-3 جوڈیشل مارشلہ لگ گئے ہیں، اور لوگ کہتے ہیں کہ یہ دور جوڈیشل مارشل لگ گیا ہے. بھائی جب ہم اپنا کام نہیں کریں گے تو پھر عدلیہ کو کام کرنے پڑیں گے. تو میں پوری قوم کی طرف سے چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے پانی کے بنانے کا اعلان کیا، لوگ اس میں پیسے جمع کروا رہے ہیں. اب چھوٹی سی بات ہے کہ ہم جب کوئی کام ہو جاتا تو ہم کہتے ہیں، بڑے فخر سے کہتے ہیں، جناب اس کا ذکر تو قرآن پاک میں تھا. آج سے 7000 سال پیچھے چلے جائیں تو قرآن پاک میں سورہ یوسف میں یہ واقعہ بیان کیا ہے کہ بادشاہ مصر کو یہ خواب آئی کہ دریائے نیل سے 7 سوکھی سڑے گائے نکلی ہیں اور انہوں نے ہڈی کڈی گائے کو کھا لیا. ایک دفعہ خواب آئی، 2 دفعہ آئی. اب وہ بادشاہ تو اس سے تشویش ہوئی کہ یہ میرے خواب میں یہ بار بار کیوں ایسی خوابیں آ رہی ہیں. انہوں نے وہاں کے جتنے وہ خواب کی تعبیر بلانے والے تھے ان کو بلایا، تو سب اس تعبیر سے عاجز تھے کہ کیا ہوگی. تو اس کے ایک وزیر نے کہا کہ میں جانتا ہوں ایک شخص اس وقت آپ کی قید میں ہے، اس کا نام یوسف ہے، اگر اسے بلایا جائے تو سچ بتائے گا کہ اس کی تعبیر کیا ہے. لہذا حضرت یوسف علیہ السلام سے خواب کی تعبیر پوچھے گی. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کی تعبیر بیان کی کہ آپ بادشاہ سلامت آپ کے ملک میں 7 سال خوشحالی کے ہیں اور 7 سال قحط سالی کے ہیں. بادشاہ کو بڑی فکر ہوئی. بادشاہ نے انہیں باعزت قید سے رہا کیا اور کہا کہ میں محال ہے کہ میں اس کا انتظام کر سکوں. وہ منسٹری حضرت یوسف کے حوالے کر دی گئی، عزیز مصر بنے، اور انہوں نے اس خوش اسلوبی سے پانی کے ڈیم بنائے. اب یہ ڈیم بنانا آپ اگر قرآن پاک سے ہم سیکھیں تو 7000 سال پہلے بھی حضرت یوسف علیہ السلام ڈیم بنا چکے ہیں. گندم کے گودام بنائے گئے اور گندم کی بالیاں رکھی گئیں جس سے گندم محفوظ کی جاتی تھی. تو یہ ایک 7 سال، بلکہ ہم اپنی اسٹرالوجی میں اکثر لوگوں کو کہتے ہیں بھائی آپ کی 7.5 لگ گئی ہے، 7.5 سال. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس قوم کی 7.5 تھی، یہ 7.5 سال خوشحالی کے اور 7 سال قید سالی کے. تو اس کی ریمیڈیز صاحب علم لوگ کر سکتے ہیں، قرآن جو سمجھتے ہیں قرآنی آیات کر سکتی ہیں. تو ہمارے چیف جسٹس صاحب نے جو ریمیڈیز کی پاکستانی قوم کی، یہ بہت عرصہ پہلے ڈیم بن جانے چاہیے. اب میں نے جو تحقیق کی ہے کہ ہمارا ڈیم نہ بننے کی وجہ کیا ہے، مجھے کسی سیاستدان سے کوئی غرض نہیں کہ انہوں نے کہا کہ یہ ڈیم میری لاش پہ بنے گا، ہم ڈیم نہیں بننے دیں گے، زمینیں خشک ہو جائیں گی. یہ وہ جانے ان کی سیاست جانے. میں تو آپ کو چھوٹی سی بات ہدیہ کرتا ہوں. قرآن پاک کا جب نزول ہوا تو قرآن پاک کے 28 حروف ابجد ہیں. اس میں سے 13 حروف ایسے ہیں جن پر نقطہ نہیں ہے، اسے ہم حروف صمد کہتے ہیں. الف لام ہے دال رے سین سواد توئے عین میم کاف لام. 28 حروف ابجد میں، اور حروف صمد میں بہت طاقت ہے. اللہ تعالیٰ کا اپنا نام اللہ، اس میں کوئی نقطہ نہیں ہے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام ہے اس میں کوئی نقطہ نہیں ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس میں کوئی نقطہ نہیں ہے. تو یہ حروف صمد اپنے اندر بڑی طاقت رکھتے ہیں. اس میں ایک ایسا الفابیٹ ہے جو قاف سے شروع ہوتا ہے. قاف کی بڑی اہمیت ہے. اگر آپ کو ہسٹری تھوڑی یاد ہو، حضرت یوسف جیسے میں ذکر کر رہا تھا، وادی کنعان تھی. قاف دنیا کی جو سب سے اہم جگہ ہے مسلمانوں کے لیے، کعبہ،
یہ کاف کے ساتھ شروع ہوتی ہے. اس کے بعد اور امپورٹنٹ جو جگہ میں عطیہ کرتا ہوں وہ ہے کربلا, جہاں سے اسلام دوبارہ زندہ ہوتا ہے. اب ہم ملکوں کی طرف آتے ہیں, کویت بڑا اہم ہے, پاکستان میں ہم آتے ہیں تو کراچی بڑا اہم ہے, کاف گاف ایک ہی چیز ہے, گوادر بڑا اہم ہے, کوئٹہ بڑا اہم ہے. اب اگر ہم پاکستان میں آتے ہیں تو ہمارا جو ایٹم بم بنایا گیا یہ کوہٹا میں بنا, کابل ہے, کشمیر ہے. تو میں نے ایک نقطہ عطیہ کر دیا کہ جو جن جن الفابیٹس کے حروف یعنی نام کاف سے شروع ہوتے ہیں بڑے امپورٹنٹ ہیں, تو اسی سے میں نے نتیجہ آغاز کیا کہ ڈیم جو اب تک نہیں بن سکا اس کا نام تھا کالا باغ ڈیم, وہ کاف سے شروع ہوتا تھا. تو اگر اس کا نام کالا باغ ڈیم نہ ہوتا, کوئی اور ڈیم ہوتا تو شاید یہ اب تک بن چکا ہوتا, یہ متنازع ہوا یا ہائی لائٹ ہوا. تو اب چونکہ چیف جسٹس صاحب نے یہ آرڈر کر دیا ہے, اب غالباً اس کا نام بادشاہ ڈیم رکھا گیا ہے. بہرحال جو بھی نام ہے, میں تو کہوں گا یہ پاکستان کا ڈیم ہے, پورے پاکستانیوں کا ڈیم ہے. پانی ہی زندگی ہے اور پانی ہی سب کچھ ہے. تو میں پوری قوم کو ہدیہ کرتا ہوں کہ اس ڈیم کے بننے کی نہ بننے کی یہ وجہ میری نظر میں تھی, اب چونکہ ڈیم بن گیا, اس ڈیم کا کالا باغ کا ڈیم کا نام اگر تبدیل پہلے سے کر دیا جاتا تو اب تک یہ ڈیم بن چکا ہوتا. پاکستانی قوم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان میں جو خشک سالی ہے انشاءاللہ تعالی یہ ہریالی میں بدل جائے گی. ڈیم بننے کی مبارکباد, اس کی تعمیر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور پاکستان زندہ باد.